بسم الله الرحمن الرحيم طاعة وقول معروف فإذا عزم الأمر فلو صدقوا الله لكان خيرا لهم. معزز السامعين أبكو خشام ديد ويلكم مرحبا بكم للجميع. إن شاء الله سورة محمد سورة نمبر 47 أو جزء نمبر بارا نمبر 26 حاميم and verse number 21 say start karenge with tajweed word by word insha Allah taala. channel ko subscribe kijiye, youtube channel aur facebook page ko bhi like kare, share kare. shukran jazilan. aaiye start karte hain. a'udhu billahi minash shaitanir rajim بسم الله الرحمن الرحيم طاعة وقول طاعة وقول معروف. ٹھیک ہے, تنوین کو واو سے ملائیں گے, ادغام مع الغنہ ہوگا, اور یہاں تنوین کو میم سے ملائیں گے, غنہ کریں گے. ٹھیک ہے, طاعة وقول معروف. وقف کی صورت میں اس کو لمبا کریں گے. ٹھیک ہے, واو مبدا ہے, واو ساکن سے پہلے پیش ہے. ٹھیک ہے, تو وقف کی صورت میں اس کو اور لمبا کریں گے. طاعة وقول معروف فإذا عزم الأمر فلو صدق الله طاعة وقول معروف فإذا عزم الأمر فلو صدق الله. واو سائلنٹ ہے, قاف کو لام سے ملائیں گے. ٹھیک ہے, یہ دو الف بھی سائلنٹ ہے, پڑھنے میں نہیں آئیں گے. فلو صدق الله لكان خيرا لهم لكان خيرا لهم. تنوین کو لام سے ملائیں گے, ادغام بلا غنہ, without غنہ, right. فلو صدقوا الله لكان خيرا لهم فهل عسيتم إن توليتم أن تفسدوا في الأرض وتقطعوا أرحامكم فهل عسيتم إن توليتم أن تفسدوا في الأرض وتقطعوا أرحامكم أولئك الذين لعنهم الله. لفظ اللہ کو پر پڑھیں گے. ٹھیک ہے, اس لیے کہ اس سے پہلے پیش ہے, وم ہے, بفور لام. ٹھیک ہے, اولئك الذين لعنهم الله فأصمهم وأعمى أبصارهم وأعمى أبصارهم
أولئك الذين لعنهم الله فأصمهم وأعمى أبصارهم أفلا يتدبرون القرآن. يتدبرون میں وقف کریں گے تو اس کو لمبا پڑھیں گے، ٹھیک ہے؟ ملائیں گے تو شارٹ پڑھیں گے. افلا يتدبرون القرآن ام على قلوب افلا يتدبرون القرآن ام على قلوب أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها إن الذين ارتدوا نون کو راستے میں لائیں گے، ٹھیک ہے؟ ان الذين نرتدوا اور آپ کو پور پڑھیں گے ان الذين ارتدوا على ادبارهم من بعد ما تبين لهم الهدى الشيطان سول لهم إن الذين ارتدوا على أدبارهم من بعد ما تبين لهم الهدى الشيطان سول لهم من بعد ما تبين لهم الهدى الشيطان سول لهم وأملى لهم ذلك بأنهم قالوا ذلك بأنهم قالوا للذين كرهوا ما نزل الله سنطيعكم في بعض الأمر والله يعلم إسرارهم
سنطيعكم في بعض الأمر والله يعلم إسرارهم. اور یہاں پر راگ کے نیچے زیر اس کو باریک پڑھ لیا رائٹ. ما نزل الله سنطيعكم في بعض الامر والله يعلم اسرارهم فكيف اذا توفتهم الملائكه توفتهم الملائكة يضربون وجوههم وأدبارهم فكيف إذا توفتهم الملائكة يضربون وجوههم وأدبارهم ذلك بأنهم ٹھیک ہے تا سے ملائیں گے نیکسٹ پیج میں بأنهم اتبعوا ٹھیک ہے تبعوا آتا ہے میم کو تا سے ڈائریکٹ ملائیں گے رائٹ ذلك بأنهم اتبعوا ما أسخط الله طاہ اور لفظ اللہ کو پر پڑھیں گے ذلك بأنهم اتبعوا ما أسخط الله وكرهوا رضوانه فأحبط أعمالهم ذلك بأنهم اتبعوا ما أسخط الله وكرهوا رضوانه فأحبط أعمالهم صدق الله العظيم. اللہ خیرہ پارا نمبر حامیم ہے پارا نمبر 26 اور سورہ محمد سورہ نمبر 47 ورڈ بائی ورڈ قرآن کریم آپ کو ہم سکھا رہے ہیں لفظ بلفظ ٹھیک ہے تجوید کے ساتھ اور آپ سے ریکویسٹ ہے اس کو لائک کرے شیئر کرے چینل کو سبسکرائب کیجئے فیس بک پیج کو لائک کریں قرآن ٹیچر یو ایس اے ہمارا فیس بک پیج بھی ہے اور قرآن ٹیچر یو ایس اے ہمارا یہ یوٹیوب چینل بھی ہے کہ ہم نے فیس بک پیج کا نام چینج کر دیا ہے اور آن لائن قرآن ٹیچر یو ایس اے رکھا ہے تو آپ قرآن ٹیچر یو ایس اے یو آر ایل لکھیں گے www.facebook.com/QuranTeacherUSA تو ہمارا یہ پیج شو ہوگا اس کو بھی لائک کرے شیئر کرے جزاک اللہ خیرہ نیکسٹ ویڈیو میں انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوگی اگر آپ آن لائن قرآن پڑھنا چاہتے ہیں if you interested in Quran classes for your children for yourself anytime anywhere then you contact me جزاک اللہ السلام علیکم ورحمۃ اللہ